चलो भाई देखो अब मैं क्या कर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम है अदरक नक्शबंदी। आज आपकी खिदमत में एक बार दोबारा हाजिर हूँ अपने प्रोग्राम के साथ 2812 में, और हमारे साथ एक बहुत ही मारूफ शख्सियत अल्लामा मौलाना हजरत लसन कादरी साहब Are you serious right now, bro? मौजूद हैं। आज भी हमेशा की तरह इनसे कुछ सवाल जवाब होंगे और कोशिश करेंगे कि हदीस की जो रियल एक्सप्लेनेशन है उसे और उसका असल जो मफहूम है वो समझने की कोशिश की जाए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू व मग़फ़िरतुहू यग़फ़िरुल्लाहु लना व लकुम अंतुम सलफ़ुना व नहनु बिल अतर। हाँ ये कर लो पहले। हजरत, हमारे यहाँ एक बात बहुत मशहूर है कि 73 फिरके बनेंगे, उसमें से 72 जो है ना जहन्नुम में जाएंगे, और जो हमारा एक फिरका पर है, हर फिरका यही कहता है कि हमारा फिरका हक पर है, बाकी 72 जहन्नुम में। तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे? देखें, आपने ये बहुत ही मेन और असल मुद्दे की तरफ आपने बात करी है। ठीक है, आपने मुझे बहुत अच्छी चीज याद दिलाई है कि ज्यादातर हमारी यहाँ सोसाइटी में हर फिरके का मतलब किसी भी मकतब फिक्र से या किसी भी फिरके से उसका ताल्लुक हो, जी, उसको भले कुरान पढ़ना आता हो या नहीं आता हो, ठीक है, वो बिल्कुल पढ़ा लिखा हो या कोरा जाहिल हो, जी, ठीक है, ऐसे ही है वो बिल्कुल। टोटली जाहिल हो, वो ना नमाज पढ़ता हो ना कुछ करता हो, बस वो अपने फिरके से मुखलिस हो ना, तो बस उसको ये हदीस जो है वो समझ लो पैदा होने के बाद उसके मुंह में डाल दी जाती है। जी ऐसे ही है हजरत। हर जाहिल झपट लोंडा लपाड़ा जो बाहर घूम रहा है मस्जिद में, उसको जाना नसीब नहीं होता, और मिलाल उसको कोई भी चीज याद नहीं होगी। कलमा तैयबा उसको याद होगा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उसके बाद उसको ये दूसरी हदीस याद होगी कि मेरी उम्मत में 73 फिरके होंगे। तो चलो पार्टी शुरू करते हैं और फिरके बनाना शुरू करते हैं। ओ भाई मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो। अल्लाह, आप हर किसी को देख लें यहाँ पर, भले वो पढ़ा लिखा हो या पढ़ा लिखा ना हो, या थोड़ा पढ़ा लिखा हो, थोड़ा जाहिल हो या पूरा जाहिल हो, वो कुछ भी हो, उसको ये वाली हदीस जो है वो लाजमी याद हुई भी होगी, और आप उसके सामने हल्का सा टच देंगे ना यार, वो 73 फिरकों वाली, हाँ बस, बाकी वो आपको उल्टा सुनाएगा। क्या करे बंदा, किस किस बात में से कि भाई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, उसका ये मफहूम है कि बनी इसराइल में जो थे वो 72 फिरके थे, और मेरी उम्मत में जो 73 फिरके बनेंगे, सब के सब जन्नत में जाएंगे, सिर्फ एक फिरका बचेगा जो जन्नत में जाएगा, और वो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा फिरका है। अच्छा ठीक है, ये बात मैंने एक फिरके से पूछ ली। अब मैं गया दूसरे फिरके के पास, ठीक है, मैंने उनके आलिम साहब से बोला, आलिम साहब ये जो हदीस है इसका ये क्या सीन है? वो बोलेंगे ये तो माशाल्लाह हमारी दलील है भाई। अब बैठे हो जी, ये हमारी दलील है, वो गैर की दलील थोड़ी है, ये तो हमारी दलील है। मैंने बोला कैसे? उन्होंने भी यही चीज सुना दी। उन्होंने बोला भाई बनी इसराइल में जो थे वो 72 फिरके थे, मेरी उम्मत में 73 फिरके बनेंगे, सारे फिरके जहन्नम में आएंगे, एक जन्नत में आएगा, वो हमारे। सुभान अल्लाह। मैंने बोला यार इससे पहले वाला भी तो यही कह रहा था हमारे, आप भी यही कह रहे हो हमारे। अच्छा, दोनों सच कह रहे हैं। ये क्या है? तो मतलब दोनों सच कह रहे हैं कि उन्होंने बोला उनका अकबर है बाकी जहन्नम में, आपने बोला आपका हक है बाकी जहन्नम में, मतलब आप दोनों आधा आधा सच कह रहे हो कि दोनों जहन्नम में जा रहे हो। तो हजरत ये जो पप्पू बंगाली है जिसको ये टोपी करवाई है इनके घर वालों ने कि हमारा ही फिरका जन्नती है, समझ रहे हो ना? और दूसरे फिरके वाले भी यही कहते हैं, तो इस हदीस का सही मफहूम क्या निकलेगा? क्योंकि कुरान मजीद में तो अल्लाह ताला ने साफ अल्फाजों में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए फरमाया कि ना इब्राहिम यहूदी थे ना वो ईसाई थे, वो सबसे हटकर एक मुसलमान हो गए थे। और अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बात जगह इस चीज की हमें जो है ताकीद की है कि आपने फिरका नहीं होना, आपने मुसलमान ही रहना है। हमने आप तुम्हारा नाम मुसलमान रखा है, नहीं मरना। जैसे हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को जो है क्या कहते वसीयत की थी कि बेटा जब मरना तो मुसलमान ही मरना। तो सारे अंबिया और कुरान चीख के कह रहा है कि तुम मुसलमान हो और फिरके नहीं होना। तो ये आजकल के लोगों ने फिरका बनाने को लाजिम क्यों समझ लिया है? फिरके की नफी के लिए कुरान पाक में वाज़ेह आयतें मौजूद हैं। जैसे मिसाल के तौर पर बहुत मशहूर आयत है सूरह आले इमरान की, आपने सुनी होगी, वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, कि अल्लाह ताला की रस्सी को मजबूती से थाम लो और आपस में फिरका ना हो। अब इसके अंदर देखें अल्लाह ताला ने कितना खुला पैगाम दिया है कि एक हो जाओ, इत्तेहाद करो और आपस में फिरका वारियत में नहीं पड़ो। लेकिन उसके बावजूद मुसलमानों को कुरान की ये आयत नहीं नजर आएगी। कुरान जो ऑथेंटिक है, जो वही है इलाही है, ठीक है, हदीस के ऊपर तो आप बोल सकते हो यार फला आलिम के नजदीक जो है ज़ईफ है, फला आलिम ने उसको सही कहा है, इसके अंदर फला रामी है, उसके अंदर फला रामी ज़ईफ है। इस तरीके से आप हदीस के अंदर तो आप तावील कर सकते हो, ठीक है। ये इनके मौलवी कुरान ही नहीं पढ़ने देते ना। बिल्कुल किसी मुतरजम की तिलावत आपने नहीं करनी, ये बात याद रखें। हाँ, बंदा जब कुरान के तर्जुमे उठा के इसमें और शुरू करेगा, ये गुमराही का दरवाजा खुलेगा। यही तो फंड है इनका
یہ پڑھنے ہی نہیں دیتے. ان کو پتہ ہے اگر عوام نے قرآن پاک کھول لیا تو عوام کی آنکھیں کھل جائیں گی. یہ تو ہوگا. اس لیے عوام کو ابھی سونے دو تاکہ وہ سوتے رہے اور ہمارے جو چندے ہیں اور جو ہمارے پروگرام ہیں ان کو بڑھنے نہیں دیا جائے, کیونکہ اگر عوام جاگ گئی تو پروگرام تو بڑھ گیا. تو ان کا یہ سین ہے. اچھا, آپ نے بولا کہ قرآن پاک میں واضح آیاتیں موجود ہیں لیکن اس کے باوجود یہ لوگ سمجھتے کیوں نہیں ہیں؟ تو ان کی اصل وجہ یہی ہے کیونکہ ظاہر سی بات ہے ان کو اپنے آپ کو فرقے میں رکھنے سے ایک برانڈ کی جیسے مشہوریت میں مزہ آتا ہے نا کہ یار میرا برانڈ چل رہا ہے. جی جی ایسا. تو ایسے ہی یہ ان کا ڈوپامائن ریلیز ہوتا رہتا ہے. ان کو مزہ آتا ہے کہ یار ہر جگہ جو ہے ہمارے برانڈ کا نام آ رہا ہے, ہمارے فرقے کا نام آ رہا ہے, تو اپنے فرقے کو یہ اور پروٹوکول دے کے اور اس کو بڑھاتے ہیں بجائے اللہ تعالیٰ کے حکم پر عمل کرتے ہوئے فرقہ واریت کو چھوڑ کر ترک کر کے ایک مسلمان بننے کے یہ لوگ اپنے اپنے برانڈ کو لے کر چلتے ہیں. ٹھیک ہے, جب اللہ تعالیٰ نے قرآن میں واضح ارشاد فرما دیا کہ فرقوں میں نہیں ہو, لیکن اس کے باوجود یہ لوگ فرقہ بناتے ہیں. ٹھیک ہے, اور اپنے آپ کو جسٹیفائی کرنے کے لیے یہ لوگ خاص حدیث کی جھوٹی انٹرپریٹیشن کرتے ہیں, اس کا جھوٹا مفہوم بیان کرتے ہیں, غلط نتیجہ نکالتے ہیں. یہ کہتے ہیں بھائی حدیث میں آ گیا کہ فرقے بنیں گے تو لہٰذا چلو بھی فرقے بناؤ. بعد ہی رحم دیا پیلا کرتے ہو. تو حضرت ایسے ہی ہے. اگر ایسے ہی ہے حدیث مبارکہ میں یہ بھی آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ مسلمانوں کے کچھ قبائل بتوں کی پوجا نہ کرنے لگے. کہ یہ آئے گا شروع ہو گیا ہے ویسے یہ سب کام. تو اب آپ کوئی اس حدیث کو اٹھائیں اور اس حدیث کو اٹھانے کے بعد آپ کوئی بتوں کی پوجا کرنا شروع کر دیں. ٹھیک ہے, تو آپ اس کو سمجھاؤ گے یار یہ کیا کر رہے ہو بھائی, یہ غلط کام ہے, غلط تو ویسے ہی رکھ لیا. تو آگے سے یہ حدیث آپ کے سامنے رکھے گا بھائی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث موجود ہے کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ مسلمانوں کے کچھ قبائل بتوں کی پوجا کرنے لگے. تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہ فرما دیا, لہٰذا یہ تو ہوگا تو میں کروں گا. اس طریقے سے تو کوئی بات ہی نہیں بنی. یہ تو حضور علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ ایسا ہوگا, تو اس کا مطلب تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ تم اس سے بچنا. جی بالکل ایگزیکٹلی. اس حدیث سے ہمیں یہ مطلب لینا تھا کہ یار حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں وارننگ دی ہے کہ یار ایسا کام ہوگا لیکن آپ نے اس سے بچنا ہے, اپنے آپ کو اس سے دور کرنا ہے. لیکن ہم نے بجائے دور کرنے کے اور حدیثوں کو اپنا معاذ اللہ غلط چیز پر استعمال کرنا شروع کیا. جو ان کے مولوی ہیں انہوں نے جو ہے نا کہ حدیث کی انٹرپریٹیشن غلط کی ہے, اور اس کو اس سینس میں لینے کے کہ اس چیز سے اس تفریق سے بچنے کے بجائے انہوں نے اپنی اپنی پارٹی بنا لی ہے, اور حدیث کو انہوں نے اپنی وہ دلیل بنایا کہ حضور نے فرمایا تھا کہ 73 فرقے بنیں گے, ایک جنتی ہوگا باقی جہنمی, تو یہ ہمارا فرقہ ہے, یہ صحیح ہے, اس میں آ جاؤ آپ, اس میں آپ کے مزے ہیں. ہاں کیا کرے بندہ کس کس بات میں سے. ہاں ایسے ہی ہے, ایسی ہے. ہاں بھلے نماز نہیں کرتے ہوں گے یہ لوگ, کچھ بھی نہیں کرتے ہو, بس ان کے فرقے سے ہو جاؤ, بچ جاؤ گے. تو ہماری پارٹی میں آ جاؤ, آپ کے جو ہے نا نہیں آپ کی پار ہو جائے گی, آپ VIP کر کے نا. بہت چنگا نام ہے. حضرت آپ اس کا نا صحیح مفہوم ہماری عوام کو بتائیے کہ کیا اس کا شان نزول ہے, اور حضور علیہ السلام نے یہ ارشاد فرمایا تو ایسا کیوں فرمایا, اس کے بارے میں ذرا پبلک کو ریئل جو اس کی ریالٹی ہے اس سے آگاہ کریں. لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کرنے کے لیے اپنی امت کو وارننگ دیتے ہوئے سمجھایا کہ قرب قیامت میں ایسے ایسے کام ہونے والے ہیں, تو لہٰذا تمہیں ان سارے کاموں سے بچنا ہے, ان سارے کاموں سے دور ہونا ہے. جیسے مثال کے طور پر میں نے ابھی آپ کو ایک روایت پیش کری کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ مسلمانوں کے کچھ قبائل بتوں کی پوجا نہ کرنے لگے. ٹھیک ہے جی. اسی طریقے سے اور بھی دوسری روایات میں آتا ہے کہ عورتیں جو ہیں وہ ایسا لباس پہنے گی کہ وہ لباس پہن کر بھی دھنکی نظر آئیں گی. تو اب اس حدیث کے آنے کے بعد کیا کوئی فرقے والا اپنی گھر کی ماؤں کو, بہنوں کو, بیٹیوں کو یہ بات بولے گا کہ بھائی اب حدیث میں تو آ گئے ہیں کہ عورتیں جو ہوں گی وہ لباس پہن کر بھی دھنکی نظر آئے گی, لہٰذا آپ بھی جو ہے ایسا لباس پہنو جو آپ کو دیکھ کر ایسا لگے کہ لباس پہننے کا کوئی فائدہ نہیں ہوا. صحیح بات. ایسا تو کوئی بھی نہیں کہہ رہا, کوئی بھی نہیں بولے گا. ان کو پتا ہے کہ یہاں پر یار ہماری ضلالت ہوگی, تو جہاں پر ان کو ضلالت محسوس ہو رہی ہے وہاں پر یہ فوراً صحیح مطلب لے رہے کہ یار اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے اپنی عورتوں کو اس طریقے کا لباس پہناؤ, بلکہ اس کا مطلب تو یہ ہے کہ روکنا چاہیے. اس لیے بتایا تاکہ آپ اس کام سے روکو, اس کام سے رک جاؤ, یہ غلط کام ہے. تو میں نے بولا بھائی یہی بات کو میں آپ کو سمجھا رہا ہوں. یہ جو 72 اور 73 فرقوں والی یہ جو حدیث آئی ہے کہ بنی اسرائیل میں 72 اور میری امت میں 73 فرقے ہوں گے, یہ آنے کا مطلب ہی یہی ہے کہ فرقے ہوں گے, تم نے بچنا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے اندر پھر صحابہ کرام نے پوچھا کہ جو ایک گروہ جنت میں جائے گا تو وہ کون سا جنت میں جائے گا؟ تو حدیث کے الفاظ ہے وہ الجماع. اب اس کے اندر ایک اور حدیث کے الفاظ ہے ما انا علیہ واصحابی, جو میرے اور میرے صحابہ کی نقشے قدم پہ چلے گا. تو حضرت یہ حدیث کو تو یہ لوگ آڑ بنا کے کہتے ہیں, ایک ہمارے یہاں ایک پرٹیکولر پارٹی ہے وہ کہتے ہیں کیونکہ ہمارے یہاں ہر چیز میں درود پڑھا جاتا ہے تو انہوں نے پھر بھی نوکری ادا کر دے پہ, پھر بھی نوکری ادا کر دے پہ, پھر بھی نوکری ادا کر دے پہ.